بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے سامعین کرام کو السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب لوگ خیر وعافیت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بتلاؤں گا کہ کس طرح آپ کسی بھی شاپ پر جا کر بہت آسانی کے ساتھ یہ کنفرم کر پائیں گے کہ جو آپ سرما پرچیز کر رہے ہیں وہ ایک نمبر ہے یا کہ وہ دو نمبر ہے۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں ویڈیو، آپ کو چند اس کی نشانیاں بتلاتا ہوں۔ ویلکم بیک جی۔ تو دوستو یہاں پر ہمارے پاس دیکھ سکتے ہیں ہم ہاشمی سرما موجود ہے، یہ سرمی ہے۔ سرما اور سرمی دونوں کی پہچان ایک ہی ہوگی، اور جو ان میں فرق ہوگا یہ ہوگا کہ سرمی جو ہوتی ہے یہ بلیک ہوتی ہے، اور جو سرما ہوتا ہے وہ تھوڑا سا نیلا نیلا سا ہوتا ہے۔ جو ہاشمی کا ایک نمبر سرما ہوتا ہے آپ کی آنکھوں کے لیے بہت ہی زبردست ہے۔ دوستو سرما جو ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، اس کو لگانا چاہیے اور اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ جس طرح کے ہمارے ہیئر کو، ہمارے بالوں کو آئل کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح ہماری آنکھوں کو سرمے کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن اگر سرما معیاری ہو اچھا ہوگا تبھی آپ کو اس کا فائدہ ہوگا، اگر سرما دو نمبر ہوگا اچھا نہیں ہوگا تو وہ بجائے اس کے فائدے کے نقصان دے گا۔ تو اس لیے ہاشمی کا جو سرما ہے پاکستان میں ٹاپ کلاس کا سرما ہے، جو بہت جس کی اچھی سیل ہے اور آنکھوں کے لیے بہت ہی زبردست ہے۔ عرصہ دراز سے یہ ہم لوگ استعمال کرتے آ رہے ہیں، اور خاص کر بچوں کے لیے یہ بہت ہی زبردست ہے، کیونکہ بچوں کی آنکھیں جو ہوتی ہیں ان کو اگر بچپن سے ہی اچھا سرما استعمال کرایا جائے گا تو ان کو جو ہے عینک وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑے گی لگانے کے لیے۔ اکثر اوقات بچوں کو سرما نہ لگانا یہی سبب بنتا ہے کہ عینک کی بہت جلد جو ہے بچوں کو ضرورت پڑ جاتی ہے۔ تو آپ کیسے پہچان کر پائیں گے؟ بہت ہی آسان، بہت ہی چھوٹی سی آپ لوگوں کو ایک ٹپ بتانے والا ہوں۔ بہت ہی چھوٹا سا کام آپ لوگوں نے کرنا ہے شاپ پر جا کر۔ ہمارے پاس یہ والا جو سرما ہے، یہ والی جو سرمی ہے یہ دو نمبر ہے جبکہ یہ والا ایک نمبر ہے۔ اس کا جو بیک یا اس طرح کا کور تھا وہ یہاں پر میں لانے سے پہلے تھوڑی دیر پہلے وہ خراب ہو گیا، اور یہ میں ایک پیس ہی لیا تھا کسی سے آپ لوگوں کو دکھلانے کے لیے، تو اس کا جو کور تھا وہ خراب ہو گیا، اس لیے میں نے ایسے ہی اس کو رکھ دیا ہے۔ پہچان بھی آپ کو آسانی کے ساتھ ہو جائے گی۔ آپ لوگوں نے جب بھی شاپ پر جانا ہے سب سے پہلے جو اس پر چیز دیکھنی ہے نا، وہ یہ دیکھنا ہے کہ اس کی لیمینیشن اچھی ہونی چاہیے۔ میں نے اس کی لیمینیشن کو اتارنے کی کوشش کی ہے یہاں سے، اس کے اوپر جو یہ ہاشمی کا سرمی ہے اس کے اوپر جو ایک کور ہے لیمینیشن ہوئی ہے پیپر جو ہے پلاسٹک کا، اتارنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ بہت مضبوط ہے، جلدی اترے گا نہیں۔ جبکہ یہ والا جو دو نمبر تھا اس کو میں نے جیسے ہی تھوڑا سا ایسے کیا تو یہ فوراً جو ہے اس کی جو لیمینیشن جو تھی وہ فوراً اتر گئی تھی۔ یہ اس کی پہلی آپ لوگوں نے نشانی مد نظر رکھنی ہے کہ اس کی لیمینیشن بہت نازک ہوگی، اس کی لیمینیشن بہت مضبوط اور زبردست ہوگی، اور یہ کلین نیٹ ہوگا اور یہ کلین اور صاف ستھرا نہیں ہوگا۔ ابھی اس کی مین جو ہے وہ آپ لوگوں کو ایک نشانی بتانے والا ہوں جو آپ لوگوں نے لازمی دیکھنی ہے۔ میں یہاں پر کلوز کر کے آپ لوگوں کو دکھلاتا ہوں۔ یہاں پر آپ لوگوں کو دو آنکھیں جو ہیں وہ ایک دائرے میں، جس طرح یہ والا ہے ان کا مونوگرام ہاشمی والوں کا سرمے کا، اسی طرح کا یہاں پر مونوگرام بنا ہوا، ابھی کلیئر نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو، یہاں پر ان کی مونوگرام جو ہے نا وہ یہاں پر آپ لوگوں کو ہونا ضروری ہے۔ یہاں پر اس کے بالکل کیپ کے ساتھ یہاں پر کیپ سٹارٹ ہو رہا ہے، وہاں پر ان کا مونوگرام جو ہے وہ لازمی ہوگا، جو اوریجنل سرما ہے اس کے اوپر، جو اوریجنل سرما ہے یا سرمی ہے دونوں کے اوپر یہاں پر ان کا مونوگرام کا ہونا لازمی ہے۔ اگر مونوگرام یہاں پر نہیں ہوگا تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا جو سرما ہے یا سرمی ہے وہ دو نمبر ہے، لیکن اگر یہاں پر آپ اسی طرح کا مونوگرام یہاں پر بھی ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا سرما جو ہے یا سرمی وہ ایک نمبر ہے۔ ابھی جو ہوگی اس کی دو پہچان، ابھی تیسری پہچان اس کی یہ ہے کہ اس سائڈ میں جو جس سائڈ میں یہ پیپر زیادہ یہ والا گتا ہے، یہاں پر اس کے ہاشمی لکھا ہوا ہوگا، کیونکہ یہ ہاشمی کی پروڈکٹ ہے ہاشمی والوں کی، تو اس کے اس سائیڈ میں یہ جو آپ کو لکھا ہوا اردو میں لکھا ہوا ہاشمی لکھا ہوا نظر آئے گا۔ ابھی آتے ہیں دو نمبر، دو جو ہمارے پاس دو نمبر سرما تھا اس کے، یہاں پر دیکھیں گے تو یہ بالکل پلین ہے، اس کی جو اوپر لیمینیشن ہے اس کے اوپر کسی طرح کا مونوگرام نہیں بنا ہوا۔ یہاں یہ بات مد نظر رکھیے گا کہ اس کی جو لیمینیشن اوپر ہے یہ پلاسٹک کی، اس کے اوپر یہ والا مونوگرام بنا ہوا ہے ان کا سیم، اسی طرح کا جس طرح یہ اوپر ہے یہ دو آنکھیں، اسی طرح بالکل سیم یہاں پر بھی ہے۔ جبکہ جو دو نمبر پلاسٹک کا ہے، دو نمبر ہے، اس کے اوپر کہیں بھی اس طرح کا مونوگرام ان کا بنا ہوا نہیں ملے گا آپ کو، اور ان کے اس سائیڈ میں کہیں بھی آپ کو ہاشمی لکھا ہوا بھی نظر نہیں آئے گا۔ تو یہ دو تین پہچان جو میں نے بتلا دی ہیں یہی کافی ہیں آپ لوگوں کو اوریجنل اور ایک نمبر سرما
परचेज करने के लिए। याद रखिए, बच्चों को हमेशा अच्छी प्रोडक्ट इस्तेमाल करें, उनको उनकी आंखों की हिफाजत करें, उनको सुरमा जो है वो एक नंबर इस्तेमाल करवाएं। यही आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, आपकी आंखों के लिए और आपके बच्चों के लिए। तो अगर आपको भी इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दूसरों का भी इस मालूमात से फ़ायदा उठा सकें, इसलिए दूसरों के साथ मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मज़ीद आप स्नैक पर मेरी छोटी छोटी वीडियोज़ देख सकते हैं, जो मेरी स्नैक मियाँ आमर के नाम से मेरी स्नैक की आइडिया, तो वो उसको भी मुझे फॉलो कर लीजिएगा, आपको छोटी छोटी वहाँ पर टिप्स मिलती रहेंगी। तो मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।